السلام علیکم، میں ہوں علی رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں اے آر نالج۔ دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور برابر میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ ناظرین، فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم بنی اسرائیل پر بہت مظالم ڈھائے تھے۔ فرعون دراصل اس وقت کے بادشاہوں کا لقب تھا، یعنی جو بھی بادشاہ بنتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تھا۔ ڈاکٹر موریس بکائیے کی تحقیق کے مطابق بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرنے والے فرعون کا نام رمسس تھا۔ رمسس کی موت کے بعد اس کا جانشین مرحن فتح مقرر ہوا۔ اسی کی دور حکومت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل سمیت مصر چھوڑنے کا حکم دیا۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لیے دریائے نیل پار کر رہے تھے تو یہ بھی اپنے لشکر سمیت ان کا پیچھا کرتے ہوئے دریائے نیل میں اتر پڑا، مگر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دریا پار کروانے کے بعد دریا کے پانی کو چلا دیا اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ اس سارے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کچھ یوں بیان فرمایا ہے، اور ہم نے بنی اسرائیل کو دریا پار کرا دیا تو فرعون اور اس کے لشکروں نے سرکشی اور ظلم سے ان کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ جب اسے غرق ہونے آ لیا تو کہنے لگا، میں اس بات پر ایمان لایا کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائی ہے اور میں مسلمان ہوں۔ اس سے کہا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان رہا اور تو فسادی تھا، اور آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ تو بعد والوں کے لیے عبرت کی نشانی بن جائے، اور بے شک لوگ ہماری نشانیوں سے ضرور غافل ہیں۔ اے آر نالج کے ناظرین، ان آیات میں فرمان الہی ہے کہ ہم فرعون کی لاش کو محفوظ رکھیں گے تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے وہ باعث عبرت ہو، اور اپنے آپ کو خدا کہلوانے والے کو دیکھ کر آنے والی نسلیں سبق حاصل کریں۔ چنانچہ فرمان الہی کے عین مطابق اس فرعون کا ممی شدہ جسم 1898 میں دریائے نیل کے قریب تسبیحہ کے مقام پر شامو کی وادی سے دریافت ہوا، جہاں سے اسے قاہرہ منتقل کر دیا گیا، اور اس وقت سے یہ ممی قاہرہ کے عجائب گھر میں سیاحوں کے لیے سجی ہوئی ہے۔ اس کے سر اور گردن کھلے ہوئے ہیں اور باقی جسم ایک پٹی میں چھپا کر رکھا گیا ہے، اور یہی نہیں بلکہ مزید مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی لاش کے ناک کے سامنے والا حصہ غائب ہے، جسے کسی حیوان وغیرہ نے کھایا ہو، غالباً سمندری مچھلی نے اس پر منہ مارا ہوگا۔ پھر اس کی لاش کو فیصلے کے مطابق کنارے پر پھینک دیا گیا تاکہ دنیا کے لیے وہ عبرت ہو۔ اے آر نالج کے دوستو، جون 1975 میں ڈاکٹر موریس نے مصری حکمرانوں کی اجازت سے فرعون کے جسم کے ان حصوں کا جائزہ لیا جو اس وقت ڈھکے ہوئے تھے۔ انہوں نے ان کی تصاویر اتاریں، پھر ایک اعلیٰ درجے کی لیزر مصوری کے ذریعے ان کا مزید مطالعہ کیا۔ پھر ان تحقیقات سے حاصل ہونے والے نتائج نے ان تمام مفروضوں کو تقویت بخشی جو فرعون کی لاش کے محفوظ رہنے سے متعلق قائم کیے گئے تھے۔ دوستو، ان تحقیقات کے نتائج کے مطابق فرعون کی لاش زیادہ عرصے تک پانی میں نہیں رہی تھی۔ اگر فرعون کی لاش کچھ اور مدت تک پانی میں ڈوبی رہتی تو اس کی لاش خراب ہو سکتی تھی، حتیٰ کہ اگر پانی کے باہر بھی غیر موت شدہ حالت میں یہ ایک لمبے عرصے تک پڑی رہتی تو بھی یہ محفوظ نہ رہتی۔ خیر، اس کے علاوہ ان معلومات کے اصولوں کے لیے بھی کوشش جاری رکھی گئی کہ اس کی لاش کی موت کیا پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی یا کوئی اور وجوہات بھی تھی۔ چنانچہ مزید تحقیقات کے لیے لاش کو پیرس لے جایا گیا، اور وہاں کی لیگل آئیڈینٹیفیکیشن لیبورٹری کے مینیجر ڈاکٹر اسکارڈی نے مشاہدات کے بعد بتایا کہ اس لاش کی فوری موت کا سبب وہ شدید چوٹ تھی جو اس کی کھوپڑی کے سامنے والے حصے میں پہنچی، کیونکہ اس کی کھوپڑی کے محراب والے حصے میں کافی خلا موجود ہے۔ اور یہ تمام تحقیقات آسمانی کتاب میں بیان کردہ فرعون کے ڈوب کر مرنے کے واقعے کی تصدیق کرتی ہیں کہ جس میں بتایا گیا ہے کہ فرعون کو دریا کی موجوں نے اپنی چپیٹ میں لے لیا تھا۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ مصر میں پرانے زمانے میں لوگ لاشوں کو ایسا مصالحہ لگاتے تھے کہ جس سے لاشیں محفوظ رہتی تھیں۔ ان میں سے چند ممیوں کے جسم آج تک پڑے ہوئے ہیں،
और कुछ से उन्होंने पट्टियाँ उतार दी हैं, और जिनसे उन्होंने पट्टियाँ उतार दी हैं इनकी खाल से पता लगता है कि ये किसी मुर्दे की खाल है। लेकिन इन तमाम मम्मियों में से फिरौन वो वाहिद शख्स है जिसकी लाश पर गोश्त तरोताज़ा है। वल्लाहु आलम सच है या झूठ, कहा जाता है कि उन्होंने म्यूज़ियम में चूहे रखे हुए हैं जो हर साल 15 मार्च को इसकी लाश पर छोड़े जाते हैं, जो इसका बड़ा हुआ गोश्त खाते हैं, और फिर इसकी ड्रेसिंग की जाती है और इसको दोबारा शीशे में बंद कर दिया जाता है। एआर नॉलेज के दोस्तों, जैसा कि इन नतीजे से ज़ाहिर होता है कि अल्लाह ताला ने फिरौन की लाश को महफूज रखने के लिए ख़ास अहतमाम किया था, जिसकी वजह से ये हज़ारों साल तक ज़माने के असरात से महफूज रही, और आखिरकार इसको 19वीं सदी में दरियाफ्त किया गया, और यह क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए सामान्य इबरत रहेगी। मज़ीद ये कि अल्लाह ताला का फरमान है कि हम फिरौन की लाश को सामान्य इबरत के लिए महफूज कर लेंगे, लिहाजा हमें भी गुरूर और तकब्बुर से बचना चाहिए, क्योंकि ये सब फिरौनी सिफात हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसको लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हमारी हौसला अफज़ाई कीजिएगा, और मज़ीद वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। अपना, रिश्तेदारों और गिरदोनबा के सब लोगों का बड़ा ख्याल रखिएगा। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।